सलाम पाकिस्तान नाइट विद डीके के साथ दानिश काजी हासिल है। मैं आज का जो एपिसोड है वो इस पॉइंट पे कवर करूँगा कि हमारे हिज एक्सेलेंसी चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल राहील शरीफ जो हैं, उनका अभी थोड़ी देर पहले एक फेयरवेल डिनर हुआ है इस्लामाबाद में ना, प्राइम मिनिस्टर हाउस में। और ये बहुत ज़रूरी था कि हम उनकी लेगेसी को डिस्कस करें। इस वक्त मीडिया में बहुत सारे एंकर्स ऐसे ये हैं जो उनके कसीदे पढ़ पढ़ के नहीं थक रहे हैं, उनकी आंखों में आंसू आए हुए हैं, उनके चेहरे सूजे हुए हैं, और बहुत सारे अरमान जो हैं वो ज़मीन बोस हो चुके हैं। क्योंकि मुख्तलिफ एंकर्स ने शायद ये उम्मीद लगाई हुई थी कि शायद राहील शरीफ जो हैं वो एम्पायर की उंगली बन के उठेंगे और पीछे से बैक डोर से ऐसे लोगों को जिनकी आवाम में पजीराई नहीं है उनको आगे ला के उनको गवर्नमेंट दिला दी जाएगी, जिसमें इमरान खान जो थे वो मौजूद थे, शायद उसके एक मुतम्मी जो थे वो परवेज़ मुशर्रफ साहब भी थे, शायद कादरी साहब भी थे, मगर शायद ऐसा नहीं हुआ। और उन एंकर्स जो हैं वो इस वक्त इस गम के साथ इस बात के बार बार तयन कर रहे हैं कि राहील शरीफ साहब जा रहे हैं, और वो उम्मीद कर रहे हैं, बार बार एक एक्सपेक्टेशन सेट कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि जो अगला आने वाले चीफ हों वो जो है वो कुछ शायद कर दें जो किसकी वो उम्मीद लगा के बैठे हुए थे। मैं थोड़ा सा इसको डिफरेंट तरीके से देखूंगा। मैं राहील शरीफ के दो हिस्से करियर के देखता हूँ। इस बात को हमें भूलना नहीं चाहिए कि उनको भी इस पोजीशन के लिए मैन्यूवर किया गया कि जब राहील शरीफ को एक्सटेंशन मिली तो इनको जो कि सुपर नेचुरेट होकर रिटायर हो जाना चाहिए थे, उनको रिटायर नहीं होने दिया और उनको बाकायदा एक मौका दिया गया। और जो कमिटमेंट्स हमें पता थी, जो हमें बताया गया था, वो कमिटमेंट ये थी कि नॉर्थ वज़ीरिस्तान में ऑपरेशन करेंगे, जिसकी वजह से इनको जो है वो इनको ये पोजीशन दी गई। उन्होंने नॉर्थ वज़ीरिस्तान में ऑपरेशन कुछ हद तक शुरू किया मगर इख्तिताम नहीं किया। आज हम जो है वो राहील शरीफ साहब की तस्वीरें हर जगह देखते हैं, उनको बहुत पसीराई देते हैं, मगर थोड़ा सा एनालिसिस करते हैं। मैं समझ रहा ये था कि एपीएस के इंसिडेंट के बाद राहील शरीफ जो है वो पाकिस्तान के अंदर एक ऑल टुगेदर एक्सट्रीमिज़म को ख़त्म कर देंगे। उनको एक अच्छा क्यू मिला था कि अब टाइम आ गया था कि वो इस वाक़ये को फ़ायदा उठा के उन 121 से 122 शहीद बच्चों का खून देख के, उन 141 पाकिस्तानियों का खून देख के वो अपने इस मुल्क के अंदर एक फंडामेंटलिज्म को या इस्लामिक रिलीजियस एक्सट्रीमिज़म को ख़त्म कर देंगे। और उसी उम्मीद से हम जैसे लोगों ने भी उनके फेवर में बात लिखी, कही, कई दफ़ा जिक्र किया, उनको पुकारा कि भाई आप आएँ और आप अपना काम करें। मगर हुआ क्या, उन्होंने हम सबका ये एक्सपेक्टेशन लेके, वो मैंडेट लेके, वो पावर लेके डेमोक्रेटिक फोर्सेस से, नॉन डेमोक्रेटिक फोर्सेस यानी सिविल सोसाइटी से या और ओपिनियन मेकर से उन्होंने वो सारा अपने ऊपर पावर ले ली। मगर उन्होंने ये सवाल आपको पूछना चाहिए कि क्या उन्होंने उस पावर को सही तरह यूटिलाइज़ किया। अगर हम उनकी पावर की सही तरह कोई अगर एग्जांपल दे सकते हैं, चाहे पीटीआई वाले देते हों या जमात वाले देते हों, एमपी वाले देते हों, वो शायद सिर्फ कराची की एग्जांपल देते हैं कि जी कराची में अमन हो गया। अभी थोड़ी देर पहले मैं आया हूँ और वहाँ थोड़ी 2 वारदातें हुई हैं थोड़ी देर पहले, ठीक है जी, और पीछे फायरिंग की आवाज़ें भी आ रही थी। अब पता नहीं वो खुशी की फायरिंग थी, ये राहील शरीफ के जाने की खुशी की फायरिंग थी, या किसी नए चीफ़ के आने की खुशी की फायरिंग थी, मुझे नहीं पता। मगर ये जिस अनईज़ी काम की वजह से, जिसमें सिर्फ और सिर्फ एक सिंगल पार्टी को विक्टिमाइज़ करके पॉलिटिकली तबाह करने की कोशिश की गई है, उसकी बेस पे उनको सक्सेस कहा जाता है। कश्मीर का मसला आज आपका वहीं का वहीं खड़ा हुआ है। आज आपके मुतअद्दिद लोग शहीद कर दिए जा चुके हैं पिछले कुछ हफ्तों के अंदर कश्मीर के फ्रंट पे, यानी आपका ईस्टर्न फ्रंट भी खुल गया है, वेस्टर्न फ्रंट ख़त्म नहीं हुआ है, इरानियन फ्रंट खुल गया है। सी पैक का यस आपने कुछ कंटेनर पहुंचा दिए हैं, मगर सवाल मेरा बार बार ये रहता है कि कितना इस कॉन्वॉय में कितने कंटेनर आप इस तरह पहुंचाते रहेंगे, इसका परमानेंट सोल्यूशन क्या है। उनको इतनी पावर दी गई, आज इस्लामिक फंडामेंटलिज्म या रिलीजियस फंडामेंटलिज्म पाकिस्तान में वहीं का वहीं खड़ा हुआ है। शायद थोड़ा सा सुसाइड बॉम्बिंग्स के वाक़यात में कमी आई है, मगर मुझे लगता नहीं है कि हमें पूछना चाहिए बलूचिस्तान वालों से कि उनके दिल पे क्या गुजर रही है। हमें उन ख़ानदानों से पूछना चाहिए जिनके लोगों को कराची में शहीद कर दिया गया सेक्टेरियन किलिंग के नाम पे, और को अभी तक इंसाफ नहीं दिया गया। तो क्या ये पूरी जो पॉलिसी थी जिसके एंड रिजल्ट इस वक्त ऑब्जेक्टिव अचीव नहीं हुआ, वो तो क्या हम उनको एक सक्सेस स्टोरी कहला सकते हैं? मुझे नहीं लगता कि उनको सक्सेस स्टोरी कहला सकते हैं। मुझे वो दिन दूर नहीं लगता कि जब कोई लीडर पाकिस्तान का किसी कंटेनर पे खड़े होके ओए राहील शरीफ के नारे मार रहा होगा। क्योंकि देखें, जब जनरल मुशर्रफ भी पावर में थे तो उनकी बड़ी इज्जत थी, जिस दिन वो हटे तो वो जनरल मुशर्रफ से सिर्फ परवेज़ मुशर्रफ रह गए।
مجھے نہیں لگتا کہ بہت دیر لگے گی جنرل راحیل شریف کو راحیل شریف بنتے ہوئے یا ہیں کو تھے بنتے ہوئے، کوئی بہت زیادہ دیر نہیں لگتی. یہ قدرت کا نظام ہے. راحیل شریف صاحب کو جو ان کو اتنا منصب دیا گیا، ان کو اتنی پاور دی گئی، ان کو اتنی عزت دی گئی، کیا یہ سوال ان کو اپنے آپ سے پوچھنا ہوگا کہ انہوں نے ملک و قوم کے لیے بالکل ایک انہوں نے اپنی اسکرین پریزنس بڑی اچھی رکھی، متعدد وزٹ کیے انہوں نے، مختلف ملکوں میں ریپرزنٹیشن کی، مگر اس سے ملک کو کیا فائدہ ہوا؟ جس سی پیک پہ ہم سب چوڑے بنے گھوم رہے ہیں نا، یہ تو ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں سٹارٹ ہو چکا تھا. ٹھیک ہے، یہ اس سے پہلے پیپلز پارٹی کی پچھلی گورنمنٹ میں سٹارٹ ہو چکا تھا. اس کو کنکلوڈ ابھی کیا گیا. یہ کوئی ایسا نہیں ہوا ہے کہ بس ایک دم نواز شریف نے آ کے یا جنرل راحیل شریف نے آ کے اس کو ایکسکلوڈ کر دیا. یہ جو گوادر کا پورٹ ہے، یہ جنرل مشرف کے دور میں جو ہے وہ لانچ ہو چکا تھا. تو یہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے یہ صرف ان کا کمال ہے. ٹھیک ہے، انہوں نے کام کیا ہے، انہوں نے ایک سپلائی کو پہنچایا ہے، ہم ان کو بالکل اس کی کریڈٹ دیتے ہیں، مگر ان کو اوور کریڈٹ نہیں دینا چاہیے. آج جب ان کی فیئرویل ہو چکی ہے، وہ جب گھر جائیں ریزائن کر کے یا ریٹائر ہو کے اپنے گھر پہ بیٹھیں گے، جو ایک ٹریڈیشنل ریٹائرڈ آرمی جنرل کرتا ہے، جو گولف کھیلتا ہے یا وہ جا کے لیکچرز دیتا ہے یا وہ مختلف اپنے آپ کو کام میں بزی کرتا ہے، تو یہ سوال ان کو پوچھنا چاہیے کہ انہوں نے واقعی میں کیا پایا اور کیا کھویا. ان کو جتنی توقعات اس ملک سے ملیں، جتنی ان کو وہ عزت اس ملک نے دی، کیا ان کو وہ عزت کے ساتھ لوگ آگے آنے وقتوں میں پہچانیں گے، جانیں گے؟ کیونکہ میں جہاں یہ دیکھتا ہوں بڑی بڑی باتیں کہ جی انہوں نے اس جنرل کے ساتھ یوں کر دیا یا یہ کیس کر دیا، سوری ٹو سے مگر انہوں نے جنرل کیانی کو ہاتھ نہیں ڈالا. ٹھیک ہے نا. تو اور اگر کچھ کیسز جنرل مشرف کے خلاف بھی تھے، اس کے بارے میں بھی کچھ نہیں ہوا، اور سٹنگ اس میں بھی ہمیں نہیں پتا کہ کیا کیا. تو ٹھیک ہے، کچھ کیسز ہمارے سامنے ہیں، مگر انہوں نے کیا بھی تو کوئی تیر نہیں مارا. یہ ان کا کام تھا بھائی، یہ ان کی رسپانسبلٹی تھی، یہ ان کی رولز تھے، یہ ان کو کرنا پڑتا. یہ کوئی احسان نہیں کیا. ہم آپ بھی کہہ سکتے ہو کہ پیسے والوں نے نہیں کیا اس لیے نہیں کیا. پہلے انہوں نے غلطی کی تو ضروری نہیں کہ ان کو بھی ہم غلطی کرنے کی اجازت دیتے رہیں، کیونکہ انہوں نے تو بہت بڑا بیڑا اپنے سر پہ اٹھایا ہوا تھا. میں صرف یہ کہہ سکتا ہوں کہ مجھے انہوں نے پرسنلی بہت ڈس اپوائنٹ کیا. اے پی ایس کے بعد میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ پاکستان کے اندر ریلیجس فنڈامنٹلزم ختم ہو جائے گا، یہ انیبیٹ ہو جائے گا. ہم سنتے رہے یہ جو کچھ ایسے لوگ ہیں جو پرو آرمی ہیں کہ جی دیکھیں آپ رک جائیں، ابھی پنجاب میں آپریشن ہوگا، ابھی آپ دیکھیں رک جائیں پنجاب میں آپریشن ہوگا. راحیل شریف آئے اور راحیل شریف چلے گئے. پنجاب میں کوئی آپریشن نہیں ہوا، سندھ انٹیریئر سندھ میں کوئی آپریشن نہیں ہوا. آپریشن صرف اور صرف پالیٹیکلی کراچی میں ایم کیو ایم کے خلاف یا اردو اسپیکنگ کمیونٹی کے خلاف کیا گیا، کسی اور کے خلاف نہیں کیا گیا. آپ کے پی کی بات کرتے ہیں، آج بھی وہاں آپریشن کنکلوڈ نہیں ہوا ہے. اگر کہ بلوچستان میں آج بھی ابھی کچھ دن پہلے جو ہے وہ وہاں پر انسیڈنٹس ہوئے ہیں، شاہ نورانی میں سوسائڈ بامبنگ ہوئی ہے. ایک ملٹری اسٹیٹ ڈریون پروونس ہونے کے باوجود پے در پے وہاں واقع ہو رہے ہیں، انکلوڈنگ کراچی میں واقع ہو رہے ہیں. آپ ہر چیز کا الزام دوسروں پہ لگا کے اپنے آپ کو مورز الزام سے ہٹا نہیں سکتے. آپ جب کریڈٹ لینے کو تیار ہیں تو آپ رسپانسبلٹی بھی لینے کو تیار ہوں. میں ان سے اس بات پہ شکوہ رکھتا ہوں کہ انہوں نے اے پی ایس کے نام پہ، اسلامک ٹیررزم کے نام پہ جو پاور لی، انہوں نے اس پاور کو پولیٹیکل وکٹیمائزیشن کے لیے استعمال کیا. اور مجھے صرف اسی بات جس راحیل شریف کی میں نے کم سے کم بڑی ایکسپیکٹیشن سیٹ کی تھی، میں نے ان کے بارے میں لکھا بھی. میں آج بڑے ڈس اپوائنٹمنٹ کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے خوشی ہے کہ وہ جا رہے ہیں، اور مجھے کیونکہ انہوں نے جو جتنا ڈس اپوائنٹ اس انسیڈنٹ کے بعد عوام کو کیا، وہ شاید کسی اور نے نہیں کیا ہوگا. آج ہمیں شاید یہ چیز نظر نہیں آ رہی، مگر ہم یہ بھول نہ جائیں کہ ہم جیسے پاکستانی جو ہیں وہ ریلیجس فنڈامنٹلزم کے پیکر نہیں ہیں، اور آج ہمیں بھی اسی پول میں گنا جائے گا، کیونکہ ہم نے ابھی تک اس فیکٹر کے لیے کوئی ایڈریس نہیں کیا ہے. راحیل شریف صاحب، جب آپ گولف کھیلیے، جب آپ اپنی کتاب لکھیے، یا جب لیکچر دیجیے، یا آرمی میس کے کسی کلب میں بیٹھیے، تو آپ یہ مت بھولیے گا کہ آپ کو دیا ہوا ایک سنہرا موقع آپ نے ضائع کر دیا. اور آپ سے کم میری شکایت یہ رہے گی کہ آپ نے جو مشن ان بچوں کے خون پہ سٹارٹ کیا تھا، آپ نے وہ مشن پورا نہیں کیا. سوری، آپ فیل ہو گئے، اور آپ نے صرف اور صرف پولیٹیکل وکٹیمائزیشن کی. کراچی میں آج فنڈامنٹلزم، ریلیجس ایکسٹریمزم بڑھ چکی ہے، آپ کو زیادہ ان کی پینیٹریشن نظر آ رہی ہے. اور یہ اگر آپ کسی چیز میں کامیاب ہوئے ہیں جو آپ کو لگتا ہے، وہ شاید آپ ایک پارٹی کو ختم کرنے میں یا کم سے کم وقتی طور پہ دبانے میں کامیاب ہوئے ہیں. ہم نے اسی طرح آپ سے پہلے آنے والے جنرلوں نے سمجھا تھا کہ بھٹو بھی ختم ہو گیا، آپ سے آنے والے پہلے جنرل نے سمجھا تھا کہ نواز شریف بھی ختم ہو گیا، اور آپ شاید یہ سمجھ رہے ہیں کہ الطاف حسین بھی ختم ہو گیا یا ایم کیو ایم بھی ختم ہو گئی. مگر تاریخ نے اور عوام نے ہر دفعہ آپ جیسے جنرلز کی جو پرسیپشن ہے اس کو غلط ثابت کیا ہے.
تو آئی ہوپ کہ جو اگلے جنرل صاحب آتے ہیں وہ ملک و قوم کی فیور میں سوچیں گے، نہ کہ اپنے پرسنل عزائم کو دیکھیں گے. اس ریجن میں پیس اچیو کرنے کی کوشش کریں گے اور ریئل آپریشن کریں گے ریئل اینیمیز آف دا کنٹری کے خلاف، جو گردنوں سے کھیلتے ہیں، جو لوٹتے ہیں، جو تباہ کرتے ہیں، جو صرف یہ نہیں کہ نعرہ لگانے پہ آپ تباہ کر دیں گے، آپ ریئل آبجیکٹیو اینیمیز کے پیچھے جائیں گے. اگر نہیں جائیں گے تو مجھے نہیں لگتا کہ اب عوام جو ہے وہ پذیرائی مزید کسی کو دے گی. ہاں، ہر دور میں وہ کہتے ہیں نا، ایک بڑا مزہ چلتا ہے سوشل میڈیا میں ورڈ بوٹ پالش لوگ رہیں گے، وہ بالکل رہیں گے، ان کی بالکل بہت بڑا اسپیس ہے اور ان کی دکانیں چل رہی ہیں اس سے. مگر جو صحیح لوگ ہوں گے، جو انٹلیکچوئل ہوں گے، وہ ضرور آپ سے سوال پوچھیں گے کہ آپ نے کیوں ہمیں ڈس اپوائنٹ کیا، اور آپ کے آنے والے وقت پوچھیں گے. اور ہو سکتا ہے کچھ دن کے بعد کوئی ایک لیڈر کسی کنٹینر پہ کھڑے ہو کے اوے راہل شریف کر رہا ہو. بس امید کے ساتھ کہ ہمارے ملک جو ہے وہ اس مسائل سے بچے اور صحیح لیڈرشپ اس کو لیڈ کرے، جو ہر کوئی اپنا کام کرے، اسی میں ہماری بقا ہے. پاکستان زندہ باد.